آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ اڈیشنل ڈی سی گاندربل شفقت اقبال بیک ٹو بلیز کی جانکاری کے حوالے سے پریس کانفرنس، لوگوں سے شرکت کی اپیل، ویرو رپورٹ گاندربل سے مختار شاہ۔ کیا ہے کہ اس میں ہمارے گیسٹڈ آفیسرس جو ہیں ہر پنچایت میں وہ جائیں گے اور وہاں پہ پنچایت میں جا کر جو ہمارے ابھی پنچایت کی راج انسٹیٹیوشن جو پلیس ہے ان کے ساتھ یہ جا کر انٹریکشن کریں گے، گرام سبھا کال کریں گے، گرام سبھا میں عام لوگ پارٹیسپیٹ کریں گے، عام لوگوں کے علاوہ ہمارے جو ریشور لوگ ہیں، جو ریٹائرڈ ٹیچرس ہیں یا اور کسی پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں وہ پارٹیسپیٹ کریں گے، اور یہ جو ہمارے یہ جو بہت بہت سارے پروگرامز ہمارے ڈپارٹمنٹس کے جو ہیں اسکیمز ہیں ان کے بارے میں آگاہی دی جائے گی، ہمارے جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں کچھ 32-33 کے لیے جو ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ہم نے فرنٹ لائن ورکرس جو اپوائنٹ کیے ہیں پنچایتی راج ایکٹ کے تھرو، وہ لوگوں کو جا کر اویئر کریں گے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ کی اسکیمز کے بارے میں، کیا کیا اسکیم میں آگاہی کریں گے لوگوں کو تاکہ لوگوں کو اسکیم کے بارے میں پتہ چلے اور ان سے وہ مفید ہو سکے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے جو یہ جو گیسٹڈ آفیسر جو جائیں گے پنچایت میں، جن کو ہم وزٹنگ آفیسرس بولتے ہیں، ہر پنچایت میں ایک ایک جائے گا اور وہاں پہ سارے ایشوز ولیج لیول کے جو بھی ایشوز ہیں، کوئی کمی ہے۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔